अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मौसम नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। एक तो जनाब लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर भारतीय जासूसी को जो है वो पाक फ़ौज ने नाकाम बनाया, कामयाब कार्रवाई की है उन्होंने। इसकी कुछ डिटेल्स आई हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। और इसके साथ साथ पाक फ़िज़ाइया ने जनाब 2 मशकों का आगाज़ कर दिया है, ललकारे मोमिन और फ़िज़ाए बदर। इन 2 मशकों का आगाज़ किया गया है, इनकी कुछ डिटेल सामने आई हैं उसके ऊपर भी बात करते हैं। और इसके साथ साथ जनाब कुछ दीगर ख़बरें भी हैं। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब उन्होंने कल रात को मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर शिरकत की और वहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू की है जंग के हवाले से, उसके ऊपर भी बात करते हैं। और इसके साथ साथ जो भारतीय फस्तायत वहाँ पर मुसलमानों के ऊपर जारी है उसमें एक और अब वीडियो सामने आई है, उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले जनाब आगाज़ कर लेते हैं। पाक फ़ौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक और कामयाब कार्रवाई करते हुए भारतीय क्वाड कॉप्टर जनाब मार गिराया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ये वाक़या बम्बर के इलाके मनावर सेक्टर में पेश आया, जहाँ पाक फ़ौज ने जासूसी की कोशिश को नाकाम बनाते हुए भारतीय क्वाड कॉप्टर को तबाह कर दिया। ज़राए का कहना है कि वाक़या पाक फ़ौज की मुस्तादी पेशावराना महारत और दिफाई तैयारियों का मुँह बोलता सबूत है। सिक्योरिटी ज़राए ने मज़ीद बताया कि पाक फ़ौज दुश्मन की किसी भी जायरियत का फ़ौरी और मौसर जवाब देने के लिए हमा वक्त तैयार है। तो एक जनाब ये डेवलपमेंट हुई है। आप जानते हैं कि पहलगाम वाक़े के बाद जिस तरह से इंडिया की जानिब से एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का आगाज़ किया गया, इसके बाद दीगर और घटिया मज़ीद हरकतें की गई। तो एक और ये हरकत की गई थी जासूसी करने की, जिसको पाक फ़ौज ने जनाब नाकाम बना दिया है। इसके अलावा एक और ख़बर आई है और वो ये कि जनाब पाक फ़िज़ाइया ने 2 मशकों का आगाज़ कर दिया है, ललकारे मोमिन और फ़िज़ाए बदर। और फ़िज़ाए बदर जो है वो शुमाली कमांड में और ललकारे मोमिन जो है वो मरकज़ी कमांड में शामिल हैं। इन मशकों का मकसद एयर फोर्स की जंगी सलाहियतों को मज़ीद बेहतर बनाना और मैदान जंग में जदीद टेक्नोलॉजी और हिकमत अमली को जो है वो आजमाना है। ये जो मौजूदा टेंशन बनी हुई है उस हवाले से बेसिकली ये ड्रिल्स की जाएंगी और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये ड्रिल्स किस तरह कामयाब होती हैं। इंशाल्लाह अब ये तो रिजल्ट्स आने वाले दिनों में पता चलेंगे, लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसकी वजह से जो है वो इंडिया के अंदर बड़ी टेंशन बनी हुई है। खैर इसके साथ साथ एक खुशखबरी भी मैं आपको दे दूं और वो खुशखबरी ये है कि जनाब पाकिस्तान ने J-10 तैयारा जो मौजूद है उसके अंदर अगर आप ये मिज़ाइल देखें, ये पिक्चर आप देख रहे होंगे, तो इसमें 6 मुख्तलिफ मिज़ाइल हैं इसके साथ लगे हुए आपको नज़र आएंगे। आम तौर पर ये तस्वीरें वैसे भी आप देखते रहते हैं, लेकिन इसकी टेक्निकलिटी थोड़ी सी मैं आपको बता देता हूँ। और इसके बताने का मकसद ये है कि आप लोग जो है वो महफूज हाथों में है, कि आपकी फ़ौज हर तरीके से जो है वो आपकी हिफाजत कर रही है। ये जो तैयारा है इसके साथ ये जो मिज़ाइल सिस्टम लगा हुआ है, इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये बेसिकली इसके साथ जो लगा हुआ है मिज़ाइल ये PL-15 मिज़ाइल सिस्टम है। जो इसके साथ ये आप 4 पे स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे, 4 मुख्तलिफ मिज़ाइल जो हैं PL-15 कहलाते हैं और इनको VLRAM जिसका मतलब होता है वेरी लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिज़ाइल सिस्टम, इसको बेसिकली ये कहते हैं। और इसकी खासियत क्या है? इसकी खासियत ये है कि ये तकरीबन 200 से 300 किलोमीटर तक जो है वो मार सकता है। यानी आपका अगर टारगेट 200 से 300 किलोमीटर दूर भी है ना, तो ये इसको भी पॉइंट करके उसको टारगेट कर सकता है। मिसाल के तौर पे वैसे तो इंडिया की इतनी ज़रूरत नहीं होगी, अगर वो लोग यहाँ पर आते हैं, उनका तैयारा आता है और वो वापस भी चला जाता है, तो इसको 200-300 किलोमीटर की रेंज तक जो है वो डिटेक्ट करके मार सकता है। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, ये उनकी इतनी ज़रूरत नहीं है वैसे। खैर ये चाइना के थ्रू ये टेक्नोलॉजी जो है वो पाकिस्तान में आई है। और जो भारत के पास मिज़ाइल है उनके पास बेसिकली मेटियोर है जो यूरोप से उन्होंने लिया है और उसकी जो कैपेबिलिटी है वो तकरीबन 145 किलोमीटर उसकी स्पीड है। हमारे जो मिज़ाइल हैं उसकी 300 किलोमीटर तक की रेंज है। और हमारे पास जो मिज़ाइल है उसकी जो स्पीड है, थोड़ा सा कंपैरिजन मैं आपको बता देता हूँ। हमारे पास जो मिज़ाइल है उसकी स्पीड जिससे वो ट्रैवल करता है वो तकरीबन उसे मार्क 4.5 कहते हैं, उसकी ग्रेडिंग की जाती है। और उनके पास जो मिज़ाइल है उसकी ग्रेडिंग स्पीड जो है वो 4 है, वो हमसे थोड़ा सा स्लो है। और दूसरी बात ये कि अगर लॉक रेंज में आ जाएँ तो लॉक रेंज भी जनाब हमारी उससे बहुत ज़्यादा बेहतर है और हमारे जो तैयारे हैं वो उसको जल्दी लॉक रेंज में लाकर जो है वो उसे उड़ा सकते हैं। तो इसमें भी जो है वो हम उनसे बहुत ज़्यादा बेहतर हैं। और दूसरी बात ये एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ इस सारी चीज़ के अंदर वो ये है कि जनाब ये जब जहाज़ उड़ता है तो ज़ाहिर बात है आपको लगता होगा कि ऊपर से ही उड़ा देते हैं, लेकिन इसको सपोर्ट देने के लिए जो है वो C-130 के अंदर जो हमारा एयरवैक सिस्टम है ये बेसिकली सैटेलाइट के थ्रू सपोर्ट करता है और बताता रहता है कि क्या क्या मूवमेंट हो रही है, कहाँ से इन हो रहे हैं, कहाँ से आउट हो रहे हैं। ये उन सारी मूवमेंट को जो है वो बताता रहता है। मिसाल के तौर पर इसकी मैं आपको एक एग्जाम्पल दे देता हूँ। वैसे तो ये सिस्टम भी हमारा उनसे बहुत ज़्यादा एडवांस है। ये जो माजी में अभिनंदन वाला वो जो रक्षा लेके यहाँ पर पाकिस्तान में आया था ना, सॉरी जहाज़ लेकर पाकिस्तान में आया था ना, तो उसको जो उड़ाया गया था वो ऐसे ही नहीं उड़ाया गया था। वो बेसिकली हमारा जो एयरवैक सिस्टम था उसने उनके जो जहाज़ का सिस्टम था, जो अभिनंदन वाला जहाज़ था,
ایک تو اس کے سسٹم کو جیم کر دیا تھا اور اس کے میزائل بھی ان کے جو جہاز کے تھے وہ بھی نہیں چل رہے تھے، اور دوسرا وہ اپنی بیس سے بھی کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہا تھا، اور اس کے بعد جب ہم نے جو میزائل اس کے جہاز کی طرف پھینکے تھے وہ ان کو بھی ڈیٹیکٹ نہیں کر پایا تھا۔ تو اس ٹائم بھی جو ہے وہ ہمارا ایئر بیگ سسٹم جو ہے وہ ان سے بہت زیادہ بہتر تھا، اور اس کا بہت بڑا ہاتھ تھا اس کامیاب آپریشن کے اندر۔ تو یہ ساری چیزیں بتانے کا بیسیکلی مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ یہ نہ سمجھیں، آپ لوگ سکون سے رہیں، آپ لوگ بالکل محفوظ ہاتھوں میں ہیں، آپ لوگوں کا دفاع کرنے کے لیے پاک فوج جو ہے وہ ہمہ وقت تیار ہے۔ اور دوسرا یہ جو میزائلز کے حوالے سے میں بتا رہا تھا، اس کے اندر 2 اور میزائلز بھی لگے ہوئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ ان کو جناب PL-10 یہ بھی جو ہے وہ ایک میزائل سسٹم ہے، لیکن یہ ایک شارٹ رینج ہوتی ہے اس کی، یہ تقریباً 20 سے 30 کلومیٹر تک اس کی رینج ہوتی ہے۔ یہ بالکل وہ ڈاگ فائٹ جب ہو رہی ہو نا تو اس کے اندر بیسیکلی ان کو استعمال کیا جاتا ہے، اور آپ صرف اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ آپ کا سسٹم جو ہے وہ کتنا تگڑا ہے، جس کی وجہ سے بھارت نے جو ہے وہ کل 26 رافیل جنگی طیارے جو ہیں وہ ایک نیا معاہدہ کیا ہے، اور یہ معاہدہ جو ہے وہ تقریباً بھارتی 63,000 کروڑ کا جو ہے وہ یہ معاہدہ کیا گیا ہے، بھارتی 63,000 کروڑ کا، صرف اس لیے کہ جو اپنا جو ڈیفنس ہے ان کا اس کی کیپیبلٹی کو جو ہے وہ امپروو کیا جا سکے۔ یہ ان کو طیارے جو ہیں وہ بیسیکلی 2028 سے لے کر 2032 کے اندر جو ہیں وہ ملیں گے، یہ نہیں کہ آج پیمنٹ کی اور کل پیسے مل جائیں گے، یہ اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ تو یہ بیسیکلی ایک کمپیریزن تھا چھوٹا سا، اور اس کے بعد یہ جو بھارت نے ایک نیا معاہدہ کیا، یہ ساری چیزیں ظاہری بات ہے بھارت میں ایک تشویش ہے کہ دوبارہ اگر اس طرح کی حرکت کی جائے جو ابھینندن والا واقعہ ہوا ہے، یا ابھی تھوڑی دیر پہلے، یہ ابھی چند گھنٹے پہلے خبر آئی ہے، بھارتی جاسوسی کو جو ہے وہ ناکام بنایا گیا ہے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ بھارت بار بار سوچنے پر مجبور ہو رہا ہے کہ دوبارہ اس طرح کی جو ہے وہ امبیرسمنٹ ہمیں نہ بنے۔ اس کے علاوہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب جناب، انہوں نے بھارت کے ساتھ جنگ سے متعلق سوال پر جواب دیا ہے، اور ان سے بیسیکلی انہوں نے کل رات کو مختلف پروگرامز کے اندر شرکت کی تھی، تو وہاں پر ان سے بیسیکلی سوال کیا گیا، تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جی بھارت سے جنگ کا خطرہ موجود ہے، کچھ ہونا ہوا تو 2-4 دن میں ہو جائے گا، ورنہ خطرہ ٹل جائے گا۔ خطے کے دوسرے ممالک بھی اسے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ فوج نے حکومت کو بھارتی حملے کے خدشے سے آگاہ کر دیا ہے، پاکستانی ہائی الرٹ پر ہیں، پوری قوم طاقت کا مطلب ہمارے پاس موجود تمام صلاحیتوں کا استعمال ہے۔ وزیر دفاع نے کہا کہ انٹرویو میں مجھ سے جنگ سے متعلق سوال ہوا تھا، میں نے جواب میں کہا تھا کہ 3-4 دن بہت اہم ہے، میں نے 3 دن میں جنگ چھڑ جانے کی بات نہیں کی۔ اچھا یہ بھی میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے بیسیکلی انگلش میں بولا تھا، لیکن اس کے مطلب 2 نکلتے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ جنگ کا خطرہ ہے، لیکن وہ ظاہری بات ہے سما نے یا دیگر مختلف چینلز نے جو ہے وہ یہ کہہ دیا کہ جناب جنگ ہونے لگی ہے، وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے کہہ دیا، تو انہوں نے کہا کہ جی میں نے یہ کہا تھا کہ جنگ کا خطرہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ جنگ چھڑ جانے کی بات نہیں کی، لیکن خطرہ موجود ہے، یہی بات انہوں نے اس وقت بھی کی تھی۔ خواجہ آصف نے کہا کہ دونوں ممالک کی سرحدوں پر فوج کھڑی ہے، خطرہ موجود ہے، ایسی صورتحال پیدا ہوئی تو ہم اس کے لیے بھی 100% تیار ہیں، ہم پر جنگ مسلط کی گئی تو بھرپور جواب دیں گے، تینوں مسلح افواج ملک کے دفاع کے لیے تیار کھڑی ہیں۔ وزیر دفاع نے کہا کہ پہلگام واقعے پر تحقیقات کی پیشکش پر بھارت کا کوئی جواب نہیں ملا، ہم پہلگام واقعے پر بھارت کے جھوٹ کو بے نقاب کرنا چاہتے ہیں، چند دن میں جنگ کا خطرہ ضرور موجود ہے، مگر کشیدگی کم بھی ہو سکتی ہے، دوست ممالک کی بھی کوششیں جاری ہیں، ہو سکتا ہے بھارت کچھ عقل کرے۔ تو یہ بیسیکلی جو ہے وہ انہوں نے گفتگو کی ہے۔ اس کے علاوہ جناب ایک اور پہلگام واقعے کے حوالے سے ایک ویڈیو آئی ہے، اور یہ بیسیکلی وہاں پر ایک ٹورسٹ تھا جو ویڈیو بنا رہا تھا، اور وہاں پر زپ لائنز بھی بنائی گئی ہیں، وہاں کے جو لوکل ہے یا مقامی لوگ ہیں ان کی جانب سے وہ زپ لائنز بنائی گئی ہیں، تو وہ وہاں پر ان کا کوئی لوکل آپریٹر تھا، لوکل مقامی آبادی سے اس کا تعلق تھا۔ تو یہ جو ویڈیو ہے نا، اس کے اندر بیسیکلی جیسے یہ سٹارٹ ہوتی ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ فائرنگ کی آواز آنے لگ جاتی ہے، تو اس کے اوپر جو وہ آپریٹر تھا زپ لائن کا، اس کے منہ سے اللہ اکبر نکل جاتا ہے جیسے اس ویڈیو کا آغاز ہوتا ہے۔ تو اس کے اوپر بھی وہاں کی جو انویسٹیگیشن ایجنسی ہے انہوں نے جناب اس شخص کو جو آپریٹر تھا وہاں پر اس کو بلا لیا کہ آپ نے جناب یہ کیوں بولا ہے۔ اب ان بے وقوفوں کو کون یہ بتایا کہ مسلمان جب بھی مصیبت میں ہو یا جب بھی خدا نخواستہ کبھی بجلی بھی گرجے تو مسلمان جو ہے وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں مشکل وقت میں، تو جیسے ہی فائرنگ کی آواز آئی اس کے منہ سے اللہ اکبر نکل گیا۔ لیکن ظاہری بات ہے، اور یہ میں خبر نہیں دے رہا، یہ انڈین میڈیا نے رپورٹ کیا کہ اس کے اوپر اس کو بلایا گیا ہے ان کی انویسٹیگیشن ایجنسی کی جانب سے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کی گھٹیا حرکتیں نہیں کرنی چاہیے، اور یہ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ کس قدر گھٹیا حرکت ہے کہ اس کے منہ سے اللہ اکبر نکلا ہے اور اس کو بلا لیا گیا انویسٹیگیشن کے لیے۔ خیر، یہ اس طرح کی گھٹیا حرکتیں کرتے رہیں، پہلے بھی بہت ساری کر چکے ہیں، منہ توڑ جواب مل رہے ہیں اور اب بھی ملتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ جناب پاکستانی کچھ چینلز کو جو ہے وہ انڈیا میں بلاک کر دیا گیا ہے، 16 چینلز کو پہلے بلاک کیا گیا تھا،
اور جس کے اندر جو ہے وہ پاکستانی چینلز تھے, کچھ نیوز چینلز تھے اور کچھ جو ہے وہ انڈیویجول چینلز تھے. یہ تعداد جناب اب بڑھ رہی ہے اور انڈین میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ اس کے علاوہ شعیب اختر, سابق کرکٹر باسط علی, ان کے یوٹیوب چینلز کو جو ہے وہ انڈیا میں بلاک کر دیا گیا ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ راشد لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا یوٹیوب چینل بھی جو ہے وہ بلاک ہوا ہوا ہے. اور بھی ایک دو لوگ ہیں جو جرنلسٹ ہیں وہ رپورٹ کریں کہ ان کے یوٹیوب چینلز کو جو ہے وہ وہاں پر بلاک کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ جناب انڈیا میں پہلگام واقعے کے بعد حکومت پر تنقید کرنے والی ایک بھوجپوری گلوکارہ کے خلاف غداری کا مقدمہ جناب درج کر لیا گیا ہے. اور خبر کے مطابق نیہا سنگھ راٹھوڑ پر لکھنؤ کے حضرت گنج پولیس اسٹیشن میں غداری سمیت دیگر سنگین دفعات کے تحت مقدمہ جو ہے وہ درج کیا گیا ہے. اور انہوں نے بیسیکلی نیہا سنگھ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر کہا تھا کہ جی نریندر مودی کی حکومت مذہب اور نسل کی بنیاد پر سیاست کر رہی ہے. انہوں نے یہ الزام بھی عائد کیا تھا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت پلوامہ حملے کے نام پر بھی ووٹ مانگتی رہی ہے اور اب پہلگام حملے کے بعد بھی یہی چیز دہرائی جا رہی ہے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ ان کے اوپر بیسیکلی ان کے اوپر ایف آئی آر درج کی گئی ہے. ان کو جو ہے وہ اب غداری کا لقب دے دیا گیا ہے وہاں پر. اور یہ میں پہلے بھی بلکہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں, جب بھی الیکشنز آ رہے ہوتے ہیں یا جب بھی کوئی مودی کا ووٹ بینک ویسے بھی اب خراب ہو چکا ہے. آپ جانتے ہیں پچھلے الیکشنز میں جو اس کا حال ہوا ہے, وہ اب ووٹ بنانے کے لیے جو ہے وہ ہندو اور مسلمانوں کے درمیان جو ہے وہ فساد کرانے کی کوشش کرے گا. تو اب ایک اور جناب یہ ایک خبر آئی ہے اور یہ جناب اب تک کی ڈیولپمنٹس تھی. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. اللہ نگہبان. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSP KG نیوز.